मीना भी वो देखें, ये जो बाबा जी है ना, ये मुझे बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। अरे भाई क्यों, क्या हो गया गुड्डू? क्यों अच्छे नहीं लगते तुम्हें बाबा जी? ऐसे तो नहीं कहते बड़ों को। नहीं मीना भी देखे ना, मैं इनको सलाम भी करता हूँ, ये जवाब ही नहीं देते मेरे सलाम का। मैं जब भी इनको कोई बात कहता हूँ, ये बात ही नहीं करते मेरे से। ऐसे बस देखते रहते हैं, मुझे मेरी बात ही नहीं सुनते। मैंने इनको कहा एक बार मुझे बॉल पकड़ा देना, उन्होंने मुझे बॉल भी नहीं पकड़ाई। मेरी इनके पास चली गई थी, मैंने इनको दूर से बोला कि बॉल दे दें। फिर मैंने इनको कई बार सलाम किया, ये जवाब ही नहीं दिया इन्होंने मुझे। पता नहीं क्या मसला है इनके साथ, देखिए। हो सकता है गुड्डू कोई मसला हो, किसी वजह से उन्होंने ऐसा किया हो। ऐसे बुरा तो नहीं सोचना चाहिए ना हमें किसी के बारे में। नहीं आप ही देखे, आप ऐसे ही कहती रहती हैं। अभी जाके देखे आए, हम पूछ लें पीछे का पापा जी से कैसा क्यों करते हैं वो, हमेशा ऐसे करते हैं वो। चलो गुड्डू अभी जाके पूछ लेते हैं बाबा जी से। अस्सलाम वालेकुम बाबा जी। देखा मिला आप ही, इन्होंने जवाब नहीं दिया ना। बाबा जी बाबा जी, अस्सलाम वालेकुम। ओ, वालेकुम अस्सलाम बेटा। बाबा जी आपको हमने पहले भी सलाम किया था, आप जवाब नहीं देते। क्या बेटा? बेटा जरा ऊंचा बोलना, मुझे असल में सुनने का मसला है। मुझे सही से आवाज़ नहीं आती, मेरे कान थोड़े ख़राब हो गए हुए हैं, तो मुझे सही से समझ भी नहीं आ रही तुम क्या बोल रहे हो। तो बेटा ज़रा ऊंचा बोलना। देखे गुड्डू, देखा, ये तुमने अपने पास से सोच लिया था। बाबा जी के तो सुनने का मसला है, इस वजह से वो सलाम का जवाब नहीं दे रहे थे। कितनी बुरी बात है, तुमने खुद से उनके बारे में सोच लिया। ये तो किसी के बारे में बुरा सोचना, बदगुमानी करना, खुद से नेगेटिव सोचना, ये तो बहुत बुरी बात होती है। देखा, अब तुमने ऐसे नहीं करना है था। हाँ भी ठीक है, अब तो सही कह रही हैं। अस्तगफिरुल्लाह, मैं अल्लाह ताला से भी तौबा करूँगा। ऐसे ही मैं इतने दिनों से बाबा जी के बारे में बुरा सोच रहा था। तो बहुत बुरी बात है, बाबा जी तो बेचारे बीमार थे, उनको तो सुनाई नहीं देता सही से। चलें आप ही आ जाएं, आगे चलते हैं, हम खेलते हैं। वो देखिए आप ही, वो बिलाल, वो देखिए आप ही, ये देखें। अब वो देखिए बिलाल जो है ना, ये जब भी, अब मैंने देखे कि ये लेके आता है ना चीज़ें, चिप्स वगैरह, तो ये काफ़ी ज़्यादा चिप्स नीचे फेंक देता है कोने के अंदर। देखिए ये ज़ाया करता है अल्लाह ताला का रिस्क। अल्लाह ताला ने रिस्क दिया है, हमें खाने पीने की चीज़ें नहीं होती हैं, ये ऐसे ही ज़ाया कर देता है, फेंक देते हैं इतने ज़्यादा चिप्स। और अभी मैंने कई बार देखा है ये बहुत ज़्यादा इस तरह करता है। अब आप कहेंगे कि इसके बारे में भी अच्छा सोचो। अब आप इसके बारे में क्या अच्छा सोचूं? ये तो बुरी बात है ना, कि खाने को ज़ाया करना, ऐसे ही कोने के अंदर अपना इतना ज़्यादा खाना फेंक देना। अगर नहीं खाना तो किसी को दे दे, किसी गरीब को दे दे, या थोड़ा ले, ज़्यादा ना ले। नहीं गुड्डू, ऐसे नहीं सोचना चाहिए। नहीं अभी आप बताइए ना, अब इसके अंदर मैं क्या अच्छा सोचूं मैं। चलो गुड्डू जाके बिलाल से पूछ लेते हैं, इसमें ऐसी कौन सी बात है। अस्सलाम वालेकुम बिलाल। अस्सलाम वालेकुम बिलाल। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा बिलाल, हमने पूछना था कि आप ये कोने के ऊपर इतने ज़्यादा चिप्स वगैरह फेंक देते हैं, ये आप क्यों फेंकते हैं? अरे गुड्डू, मीना अपी, असल में यहाँ पर ना मैं देखता था बहुत सारे कीड़े मकोड़े आते हैं, तो वो खाना ढूंढ रहे होते हैं। तो मैंने सोचा मैं कीड़े मकोड़ों के लिए थोड़ा सा खाना डाल दिया करूँ, ताकि वो आसानी से यहाँ से ले जाया करें। मैं तो ये कीड़े मकोड़ों के लिए डालता हूँ, इसलिए मैं यहाँ पर डालता हूँ, मैं फेंकता नहीं हूँ। ये तो मैं कीड़ों को खाना देता हूँ, तो अल्लाह ताला खुश होंगे, अल्लाह ताला की मखलूक को मैंने खाना दिया है। देखा गुड्डू, मैं कहती थी ना कि हमें नहीं सोचना चाहिए किसी के बारे में भी बुरा। अब देखो वो इतनी अच्छी नीयत से यहाँ पे खाना रखता था कि कीड़े खाएंगे। अब आइंदा बिल्कुल ऐसे नहीं करना। जी आप ही जी, वाकई देखा, आप बिल्कुल सही कह रही हैं। इंशाल्लाह अब मैं कभी किसी के बारे में बुरा नहीं सोचूंगा। अल्लाह ताला आप ही मुझे माफ़ कर दें। इंशाल्लाह अब मैं सबके बारे में अच्छा सोचा करूँगा, खुद से किसी के बारे में गलत नहीं सोचूंगा मैं। अगर मुझे लग भी रहा हुआ कि कोई गलत है, तो मैं गलत नहीं सोचूंगा उसके बारे में, इंशाल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज की कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि अगर आपको बज़ाहिर सामने कोई चीज़ ऐसी लग रही हो कि अच्छी नहीं है, या कोई आपके साथ अच्छा बिहेव नहीं कर रहा है, या आपको देखने में लग रहा है कोई बुरा काम कर रहा है, तो इसका
مطلب یہ نہیں ہے، ضروری نہیں ہے کہ وہ اصل میں ہی برا کر رہا ہو. خود سے اس کے بارے میں آپ نیگیٹو نہ سوچیں، خود سے ازیوم نہ کریں اس کے بارے میں کہ وہ یہ کام کیوں کر رہا ہے. ہو سکتا ہے اس کی کوئی بہت اچھی نیت ہو اور وہ اچھی وجہ سے کام کر رہا ہو، یا ہو سکتا ہے اس کی کوئی مجبوری ہو، کوئی مسئلہ ہو جس کی وجہ سے وہ کام کر رہا ہو. تو خود سے ازیوم نہیں کر لینا چاہیے اور دوسرے کے بارے میں بدگمانی نہیں کرنی چاہیے، برا نہیں سوچنا چاہیے. ہمیں ہمیشہ کوشش کرنی چاہیے کہ کوئی پازیٹیو بات نکالیں. اگر کوئی آپ کو لگ بھی رہا ہے کہ بظاہر کوئی بری بات نظر آ رہی ہے، ہو سکتا ہے اس کا کوئی پازیٹیو پہلو ہو، کوئی اور وجہ ہو جس کی وجہ سے اس نے ایسا کیا ہو. اس لیے نیگیٹو نہیں سوچنا چاہیے دوسروں کے بارے میں. اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف. بچوں، حج سے متعلق ہم آپ کو بتا رہے تھے، اس کے اندر ہم نے آپ کو طواف کے بارے میں بتایا تھا کہ طواف کس طرح کرنا ہے، اور طواف کے اندر جو غلطیاں ہیں جن سے بچنا ہے ان کے بارے میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ کن کن غلطیوں سے طواف کے دوران آپ نے بچنا ہے. اور اب ہم آج آپ کو بتائیں گے طواف سے ریلیٹڈ کچھ مسائل جن کا آپ کو خیال رکھنا چاہیے، ان کو یاد رکھنا چاہیے. یہ آپ کے کام آئیں گے جب انشاءاللہ آپ عمرے کے لیے جائیں گے، حج کے لیے جائیں گے اور خانہ کعبہ کا طواف کریں گے. سب سے پہلے بچوں یہ کہ طواف کرنے والا شخص نمازی کے سجدے کی جگہ کو چھوڑ کر آگے سے گزر سکتا ہے. یعنی آپ کو ہو سکتا ہے یہ مسئلہ پیش آئے کہ آپ طواف کر رہے ہیں اور لوگ مطاف کے اندر وہاں پر نماز پڑھ رہے ہیں. آج کل تو صرف نماز پڑھنے والوں کو وہاں نہیں جانے دیتے، لیکن طواف والے بھی نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں، واجب الطواف وغیرہ. تو ہو سکتا ہے آپ کو یہ مسئلہ پیش آئے کہ آپ طواف کر رہے ہیں اور آپ کے قریب ہی اب ایک بندہ نماز پڑھ رہا ہے، اب آپ کو اس کے آگے سے گزرنا پڑا ہے، اور نمازی کے آگے سے گزرنا تو بہت بڑا گناہ ہے. تو پھر اس کیس میں آپ کیا کریں گے؟ تو اس کے اندر آپ یہ کر سکتے ہیں کہ جس جگہ پر اس نے سجدہ کرنا ہے اتنی جگہ چھوڑ کر اس کے آگے سے آپ گزر سکتے ہیں. اس کی اجازت ہے طواف کے اندر کہ اگر کوئی شخص نماز پڑھ رہا ہے تو اس کی سجدے کی جگہ کو چھوڑ کر اتنا ڈسٹینس ہو کہ اس کی سجدے کی جگہ پہ آپ کا پاؤں نہ ہے، اس کے آگے سے نہ گزریں، تو تھوڑا سائڈ پہ ہو کے اس کے آگے سے آپ گزر سکتے ہیں. اس کی گنجائش ہے. تو اس لیے پریشان نہیں ہونا، تھوڑا سا ڈسٹینس رکھ کے آپ نمازی کے آگے سے طواف کے دوران گزر سکتے ہیں. دوسرا مسئلہ یہ کہ طواف کے دوران اگر فرض نماز کی جماعت کھڑی ہو گئی ہے یا پھر نماز جنازہ کی جماعت کھڑی ہو گئی، تو اس وقت آپ طواف کو چھوڑ کر پہلے نماز پڑھیں گے اور اس کے بعد پھر آپ وہیں سے باقی کا طواف شروع کریں گے جہاں سے آپ نے چھوڑا تھا. کئی دفعہ ایسا ہو جاتا ہے آپ نے طواف شروع کیا یا ابھی آپ کا طواف پورا نہیں ہوا تھا، تو نماز کا وقت آ گیا، تو آپ اپنی آپ طواف کو وہیں پر چھوڑ کر جیسے جب جماعت کھڑی ہو تو اس وقت آپ ساتھ کھڑے ہو جائیں. جب تک جماعت کھڑی نہیں ہوئی، اذان ہوئی ہے، ابھی تیاری ہو رہی ہے نماز کی، تب تک آپ طواف کرتے رہیں. لیکن جب نماز بالکل کھڑی ہونے کے قریب ہو جائے، صفیں کھڑی ہو جائیں، بند نہیں ہو صفیں، تو اس وقت آپ ایک صف میں کھڑے ہو جائیں وہیں پر اور نماز پڑھیں. اور پھر اس کا خیال رکھیں کہ جہاں سے آپ نے طواف چھوڑا تھا وہیں سے آپ نے شروع کرنا ہے. ایسا نہ ہو کہ کچھ آپ کا جو طواف کا چکر ہے وہ صف سیدھی کرتے ہوئے یا صف پوری کرتے ہوئے آپ کا گزر جائے. آپ وہاں پر پیچھے اس جگہ پر جائیں گے جہاں پہ آپ نے طواف چھوڑا تھا، وہیں سے شروع کریں گے اور باقی کے چکر اپنے پورے کریں گے. شروع سے سٹارٹ کرنا ضروری نہیں ہے. اور تیسرے نمبر پر یہ امپورٹنٹ بات ہے کہ اگر طواف کے دوران آپ کا وضو ٹوٹ جائے تو بغیر وضو کے آپ طواف نہیں کر سکتے، کیونکہ طواف کے لیے وضو ضروری ہے. تو اگر طواف کے دوران آپ کا وضو ٹوٹ جائے تو آپ وہیں پر طواف کو چھوڑیں، اپنے چکر یاد کر لیں کہ آپ کے کتنے چکر ہو گئے ہیں، اور چھوڑنے کے بعد آپ وضو کرنے جائیں اور واپس آ کر اسی جگہ سے آپ طواف شروع کریں جہاں سے آپ نے چھوڑا تھا، اور باقی کا طواف آپ مکمل کریں. اس کے اندر ایک اور چیز کا خیال رکھیں کہ اگر آپ کے 4 چکر پورے ہونے سے پہلے وضو ٹوٹ گیا ہے تو افضل اور بہتر یہ ہے کہ واپس آ کر پورا طواف بالکل شروع سے اثر نو پورا طواف شروع کریں. لیکن اگر آپ ایسا نہیں بھی کرتے اور جیسے پہلے بتایا کہ وہیں سے طواف شروع کر لیتے ہیں جہاں سے آپ نے چھوڑا تھا، مثال کے طور پہ آپ نے 3 چکر طواف کے کر لیے، اب چوتھے چکر کے اندر آپ کا وضو ٹوٹ گیا، آپ جائیں، آپ وضو کریں، واپس آ کر آپ چوتھے چکر سے دوبارہ شروع کریں اور اپنے باقی کے چکر پورے کر لیں. تو اور یہ جو آخری بات بتائی ہے چوتھے نمبر پر 4 چکروں والی، یہ افضل ہے. لیکن اگر مشکل ہے کہ واپس آنے میں بہت مشکل ہوگی، وہ دوبارہ طواف کرنے میں بہت مشکل ہوگی، آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تو آپ واپس آ کر
वज़ू करके उतना ही तवाफ़ कर सकते हैं जितना आपका रह गया है। इसके बाद 5वें नंबर पर ये है कि अगर भूल कर आपने तवाफ़ के 8 चक्कर लगा लिए, तो कोई बात नहीं, तवाफ़ दुरुस्त है। भूल के अगर ज़्यादा चक्कर लग जाएँ, क्योंकि तवाफ़ के 7 चक्कर होते हैं, अगर भूल के आपके ज़्यादा चक्कर लग गए, 8 लग गए तो कोई बात नहीं। इसके अंदर कोई मसला नहीं है, आपका तवाफ़ दुरुस्त हो गया। और लेकिन अगर कोई जानबूझकर 8 चक्कर लगाए, तो यानी अगर आपको पता था आपके 7 चक्कर पूरे हो गए हैं, लेकिन आपने वैसे ही जानबूझ के एक 8वां चक्कर भी लगा लिया है, तो अब आपको बाकी के जो 6 चक्कर हैं दूसरे तवाफ़ के, वो भी लगाने वाजिब हैं, वो ज़रूरी हैं। और अब आपके इस तरह 2 तवाफ़ होंगे, क्योंकि अगर आपने 7 चक्कर के बाद 8वां चक्कर जानबूझ के लगाया है, तो इसका मतलब ये है कि आपने एक नया तवाफ़ शुरू कर लिया है, क्योंकि पिछला तवाफ़ तो 7 चक्कर पे आपका पूरा हो गया था, और अब आपने जो 8वां चक्कर लगाया है, इसका मतलब है जानबूझ के लगाया है कि आपने एक और तवाफ़ शुरू कर लिया है, तो अब आप उसको छोड़ नहीं सकते। अगर छोड़ेंगे तो उसको आपको दोबारा वो तवाफ़ लौटाना, वो करना वाजिब होगा, या उसके बाकी के चक्कर लगाने आपके लिए वाजिब होंगे। तो इस चीज़ का आप ख़ास ख़्याल रखें। ये तवाफ़ के मोटे-मोटे मसाइल हैं, जो कि अक्सर पेश आ जाया करते हैं, तो इनको आप ज़हन में रखिएगा। नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह आपको बताएँगे तवाफ़ ख़त्म करने के बाद मुल्तज़िम पे जाना, दुआएँ करना और वाजिब तवाफ़ अदा करना। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम आपको बताते हैं मुआशरत की सुनतें, जो मुआशरे से मुतल्लिक सुनते हैं, उसके अंदर लिबास से मुतल्लिक बात चल रही थी। आज हम आपको कुछ बातें बताएँगे कि कुफ़ार से मुशाबिहत इख्तियार करने का शरई हुक्म क्या है, इस्लाम हमें क्या बताता है। तो बच्चों, सबसे पहले तो समझने वाली चीज़ है कि मुशाबिहत का क्या मतलब होता है। मुशाबिहत का मतलब होता है कि रिज़ेम्बलेंस, एमुलेशन, के आप किसी की तरह दिखें, किसी की तरह बनने की कोशिश करें, अपना हुलिया, अपनी शक्ल सूरत, अपने आप को किसी और की तरह, किसी और कौम की तरह, किसी और मज़हब की तरह ढालें या शो करें। जिस तरह इधर तारीफ लिखी हुई है कि आप जो अपनी हकीकत है, अपनी सूरत है, अपनी अपीयरेंस है, अपनी आपकी जो फ़ॉर्म है और आपका जो वजूद है, उसको छोड़कर, अपनी इस्लामी शिनाख्त को छोड़कर दूसरी कौम की हकीकत, दूसरी कौम की सूरत इख्तियार करें और उसके वजूद में मर्ज हो जाएँ या ब्लेंड हो जाएँ। इसका इसको इसको कहते हैं तशब्बुह इख्तियार करना। तशब्बुह करना, किसी दूसरी कौम की मुशाबिहत करना। और अगर आपके कुफ़ार की किसी कुफ़र कुफ़र वाली किसी कौम के साथ ऐसा कर रहे हैं, कुफ़ार की कौम के साथ कर रहे हैं, यहूद व निसारा, जो नॉन मुस्लिम्स हैं, क्रिश्चियंस हैं, ज्यूज़ हैं, या दूसरे नॉन मुस्लिम्स हैं, एथीस्ट हैं, बुद्धिस्ट हैं, उनको उनके दीन के ऊपर या उनके तरीके के मुताबिक आप अपने आप को चेंज कर रहे हैं, अपनी अपीयरेंस को चेंज कर रहे हैं, अपनी फ़ॉर्म को चेंज कर रहे हैं, तो इसको कहते हैं कि आपने उनकी तशब्बुह इख्तियार की है, आपने उनकी मुशाबियत इख्तियार की है, आपने उनकी तशब्बुह की है। तो इसके बारे में इस्लाम क्या कहता है? तो सबसे पहले अल्लाह ताला ने हमें बताया है कुरान पाक में कि ए ईमान वालो, मत बनाओ यहूद व निसारा यानी ज्यूज़ और क्रिश्चियंस को अपना दोस्त। वो आपस में दोस्त हैं एक दूसरे के, और जो कोई तुम में से दोस्ती करे इनसे तो वो उन्हीं में से है, और अल्लाह हिदायत नहीं देता ज़ालिम लोगों को। तो बच्चों, यहाँ पर कुरान पाक में सूरह अल माइदा की आयत है, इसके अंदर बड़ा क्लियरली बताया गया है कि जो ये नॉन मुस्लिम्स हैं, खासकर ज्यूज़ हैं, क्रिश्चियंस हैं, ये एक्चुअली आपस में एक दूसरे के दोस्त हैं। तो आपके साथ ये आपके कल्बी दोस्त जो है, हकीकी दोस्त कभी भी नहीं हो सकते। इसके अंदर एक बात ख्याल रखनी है कि अक्सर ऐसा मौका पेश आता है, या ऐसी सूरत-हाल बनती है कि नॉन मुस्लिम के साथ आपको डील्स करनी पड़ती हैं, काम करना पड़ता है या लेन-देन करनी पड़ती है, तो उसकी इस्लाम ने हमें बिल्कुल इजाज़त दी है। यहाँ पर जिस दोस्ती से अ, मना किया है वो है कल्बी दोस्ती, यानी ऐसी पक्की कल्बी दिली दोस्ती, जिस तरह आप कहते हैं ना बेस्ट फ्रेंड्स अपने बनाना, कि उनका, उनके मज़हब का, उनके कल्चर का, उनकी पर्सनैलिटी का आपके ऊपर असर हो। हाँ, उनके साथ जो नॉर्मल नॉन मुस्लिम्स हैं, ज्यूज़ और क्रिश्चियंस हैं, या बाकी नॉन मुस्लिम्स हैं, जो अपने आप को नॉन मुस्लिम्स कहते हैं, उनके साथ लेन-देन करना, इसकी इजाज़त है। उनके साथ बिज़नेस करना, उनके साथ काम करना, अगर वो बीमार हो जाएँ उनका ख़्याल रखना, अगर वो हमसाए हैं तो उनके हकूक़ अदा करना, उनकी बीमार पुरसी करना, इसकी इस्लाम ने हमें इजाज़त दी है।
اور جو ان کے حقوق ہیں وہ اسلام نے ہمیں بتائے ہیں، لیکن ان کو آپ اپنا دلی دوست نہیں بنا سکتے، اپنے دل میں ان کو جگہ نہیں دے سکتے، کیونکہ جب آپ کسی کو اپنا دلی دوست بنائیں گے، بیسٹ فرینڈ بنائیں گے، تو الٹیمیٹلی اس کے مذہب کا، اس کے کلچر کا آپ کے اوپر اثر ہوگا اور آپ کا اپنا دین کمزور ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ اس لیے جس کو دلی دوست بنانا کہتے ہیں وہ اسلام کے اندر منع ہے۔ اس کے اندر ایک اور بات یاد رکھنی چاہیے، یہ جو بتایا کہ نان مسلمس کے ساتھ لین دین اور باقی سب چیزیں جائز ہیں، یہ ایسے نان مسلمس کے ساتھ جائز ہیں جو اپنے آپ کو نان مسلم کہتے ہیں، یہود و نصارہ ہو گئے یا باقی نان مسلمز ہو گئے، لیکن جو زندیق ہوتے ہیں جس طرح قادیانی ہیں ان کے ساتھ یہ بھی جائز نہیں ہے، کیونکہ وہ اپنے آپ کو نان مسلم کہتے بھی نہیں ہیں، وہ تو مسلمان کہتے ہیں، وہ تو ہمیں نان مسلم کہتے ہیں اپنے آپ کو، بلکہ مسلمان کہتے ہیں۔ تو قادیانیوں کے ساتھ لین دین، اٹھنا بیٹھنا، کسی طرح کی بھی اسلام دعا اور کسی طرح کا بھی تعلق جو ہے وہ جائز نہیں ہے۔ اس کے بعد بچوں ہمیں دیکھنا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کے بارے میں کیا ارشادات ہیں کہ جو غیر قومیں ہیں، دوسری قومیں ہیں، ان کی ریزمبلنس، ان کی ایمولیشن کے بارے میں، ان کی طرح اپنی اپیئرنس بنانے کے بارے میں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو مختلف موقعوں پر آ، جو غیر قومیں ہیں، غیر مسلموں کی مشابہت اختیار کرنے سے، ان کی طرح بننے سے منع فرمایا ہے۔ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص ملت اسلامیہ کے علاوہ کسی اور امت کے ساتھ مشابہت اختیار کرے تو وہ ہم میں سے نہیں ہے، اور ارشاد فرمایا کہ تم یہود اور نصارہ کے ساتھ مشابہت اختیار نہ کرو۔ اب اس کے اندر مشابہت ہر طرح کی مشابہت ہے، ان کا اٹھنا بیٹھنا، ان کے طور طریقے، ان کا لباس، ان کا کلچر، ان کے ایونٹس، ان سب چیزوں سے ہم نے بچنا ہے۔ کہ جو یہود و نصارہ کا لباس ہے، یہود و نصارہ کا کلچر ہے، نان مسلمس کے ایونٹس ہیں، ریلیجیس ایونٹس ہیں یا ان کے اپنے طور طریقے ہیں، ان سے بچنا ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا بہت زیادہ اہتمام کرتے تھے۔ اور یہ ضروری نہیں ہے کہ صرف جو بہت زیادہ نیگیٹو طور طریقے ہیں خالی اسی کے اندر ہم نے ان کی مشابہت اختیار نہیں کرنی، بلکہ دوسری طرح سے بھی ہمیں ہر طریقے سے ان کی مشابہت سے بچنا ہے تاکہ ڈفرنس صاف ظاہر ہو۔ یہاں تک کہ جس طرح اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسلمان بھی پگڑی پہنا کرتے تھے، امامہ، اور یہودی بھی پگڑی پہنا کرتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لیکن مسلمانوں کو ان کی مشابہت سے بچانے کے لیے یہ ارشاد فرمایا کہ تم اپنی پگڑی کے نیچے ٹوپی پہنا کرو تاکہ ڈفرینٹ ہو جائے کچھ یہودیوں سے، کہ ان کی مشابہت نہ ہو۔ تو یہاں تک احتیاط کرتے تھے کہ جو جائز کام ہیں ان کے اندر بھی ان کی مشابہت سے بچنے کی ہمیں بتایا گیا ہے، تو اس کا ہمیں بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص دنیا میں کسی کی مشابہت اختیار کرے گا، کل قیامت میں اس کا حشر اسی شخص کے ساتھ ہوگا۔ جو یہ بہت اہم بات ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ آپ جس کی مشابہت اختیار کریں گے، یعنی جس کی طرح بنیں گے، قیامت والے دن آپ اس کے ساتھ اٹھائے جائیں گے۔ اگر آپ مسلمانوں کی طرح بنیں گے، مسلمانوں کے طور طریقے اپنائیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے طور طریقے اپنائیں گے، تو کل امید ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ان کے ساتھ اٹھائیں گے۔ لیکن اگر ہم نے غیروں کے، نان مسلمس کے طور طریقے اپنائے، ان کی طرح اٹھنا بیٹھنا، کلچر، لباس، بول چال رکھی، تو اس حدیث کے مطابق قیامت کے دن ان کا اس شخص کا حشر ان کے ساتھ ہوگا۔ تو بہت خطرناک بات ہے، اس لیے اس کے بارے میں بہت زیادہ احتیاط کرنی چاہیے۔ اسی طرح صحابہ اکرام کے زمانے میں بھی ہمیں پتہ لگتا ہے کہ صحابہ اکرام بھی اس چیز کے اوپر بہت زیادہ سختی کرتے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اسلام بہت زیادہ پھیل گیا تھا، اور بہت سارے اجمی، یعنی جو لوگ عربی نہیں تھے، دوسری قومیں، وہ اسلام میں داخل ہو گئیں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خیال ہوا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ان قوموں کا اثر، ان کا لباس، ان کا کلچر مسلمانوں کے اوپر کوئی افیکٹ ڈالے، کوئی امپیکٹ ڈالے۔ تو اس لیے انہوں نے مختلف جگہوں پر خطوط بھی بھیجے۔ ان میں سے حضرت ابو عثمان النہدی رحمۃ اللہ علیہ کی روایت ہے، وہ بتاتے ہیں کہ ہم عتبہ بن فرقد کے ساتھ اذربائیجان، اس وقت اذربائیجان تک بھی اسلام پھیل چکا تھا، کہ ہم اذربائیجان میں تھے، تو اس وقت ہمارے پاس حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک خط بھیجا جس میں انہوں نے بہت سارے احکامات و ہدایات بتائیں، اور ان کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی ہدایت فرمائی کہ تم اپنے آپ کو
اہل شرک اور اہل کفر کے لباس اور حید سے دور رکھنا۔ بچوں یہ بہت ضروری ہے۔ آج کل آپ دیکھ رہے ہوں گے اس طرح کے بہت زیادہ آ، آج کل کے زمانے میں ایشوز بھی آ رہے ہیں کہ بہت سے لوگ جو ہیں عجیب و غریب قسم کی اپنی شکلیں بنا رہے ہیں، لباس پہن رہے ہیں، کچھ عورتوں کی طرح، کچھ عورتیں مردوں کی طرح، اور زیادہ تر یہ کفار کے اندر ہے، لیکن آہستہ آہستہ یہ مسلمان قومیں جو ہیں وہ بھی یہ کر رہی ہیں، مسلمان بھی ان کو دیکھا دیکھی اس طرح کی چیزیں کر رہے ہیں، تو ان سے بھی بچنے کی بہت زیادہ کوشش کرنی چاہیے ہمیں۔ اسی طرح ایک دوسری روایت میں ہے کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو خط بھیجا تھا اس کے اندر لکھا تھا کہ اے مسلمانوں، ازار اور چادر کا استعمال رکھو اور جوتے پہنو۔ ازار یعنی تہبند جو ہے اس کا بتایا، اور چادر اوپر لینے کا، کیونکہ اس زمانے میں مسلمان تہبند پہنتے تھے، چادر لیتے تھے، اور ساتھ فرمایا کہ اور اپنے جد امجد اسماعیل علیہ السلام کے لباس یعنی لنگی اور چادر کو لازم پکڑو، اور اپنے آپ کو عیش پرستی اور اجمیوں کے لباس اور ان کی وضاقتہ اور حید سے دور رکھو، مبادا کہ تم لباس اور وضاقتہ میں اجمیوں کے مشابہ بن جاؤ اور موٹے کھردرے اور پرانے لباس پہنو۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت بھی اس چیز کی بہت زیادہ لوگوں کو تلقین کی کہ لباس کے اندر اس چیز کا خاص خیال رکھیں کہ اگر آپ ایسے ممالک کے اندر بھی چلے گئے ہیں جہاں پر غیر مسلم زیادہ ہیں یا دوسری قومیں زیادہ ہیں، تو آپ اپنا جو دینی لباس ہے جس سے آپ کا سطر بھی ڈھکتا ہے، اور جو ایک دینی لباس کے اندر جو خصائل ہونے چاہیے تھے جو کہ ہم نے آپ کو پہلے بتائے ہیں، ان کو نہ چھوڑیں۔ تو اس کا بہت زیادہ ہمیں خیال رکھنا چاہیے کہ ہم لباس ہمیشہ ایسا پہنیں، ایسا رکھیں کہ دوسروں کی اس کے اندر مشابہت نہ ہو، غیر قوموں کی ریزمبلنس نہ ہو، ہماری ایک مسلمانوں کی اپنی شناخت ہے وہ ظاہر ہو، اور اس کی اپنی بھی بہت زیادہ برکات ہیں، اور اپنے لباس پہننے کی، مسلمانوں کے لباس پہننے کی اور غیروں کا لباس پہننے کے بہت زیادہ نقصانات بھی ہیں، اور ان کی وضع بنانے یا ان کی طرح لگنے میں بھی بہت زیادہ نقصانات ہیں۔ ان کے کچھ نقصانات کے بارے میں انشاءاللہ ہم اگلی بار بھی بات کریں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، یہاں پر ہمارا چھوٹے بچوں کا سیشن ختم ہوتا ہے۔ اب میں ریکویسٹ کرتا ہوں عامر جواد صاحب سے کہ وہ نیکسٹ سیشن شروع کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔